اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکاً وہدى للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ واللہ شہید علی ما تعملون. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا وانتم شہداء وما اللہ بغافل عما تعملون. یا ایہا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین. صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. جی، سورہ آل عمران کا ترجمہ جاری تھا آیت نمبر 96 سے لے کے 100 تک، 100 تک. 96 نمبر آیت یہ ہے، ان کے اعتراض کا جواب ہے. ان کا اعتراض، یہودیوں کا اعتراض یہ تھا کہ تم لوگ جناب ابراہیم کے پیروکار خود کو کہتے ہو، جناب ابراہیم بیت المقدس کی جانب عبادت کیا کرتے تھے. یہ بھی ان کا جھوٹ تھا. خداوند عالم کہہ رہا ہے کہ ان اول بیتن، سب سے پہلا قبلہ بیت اللہ تھا، پھر تبدیل ہوا، پھر بیت المقدس ہوا، پھر دوبارہ تبدیل ہوا ہے اور بیت اللہ بنا. ان اول بیتن، اول تین معنوں میں لے سکتے ہیں آپ، اول کے تین معنی لے سکتے ہیں. اول عددی، اول اول عددی، سب سے پہلا قبلہ. دوم اول، یعنی اس جیسا کوئی نہیں، اس جیسا کوئی نہیں. افعل و تفضیل مراد لیں، اول افعل افضل کے وزن پہ، ٹھیک. یا تیسرا مراد ہے اہم ترین ہدایت کا، اہم ترین، اہم ترین مہم، بنیادی حیثیت رکھنے والا، بنیادی اساس جسے آپ کہتے ہیں اساس. اول یعنی اساس، بنیاد. ان اول بیتن، سب سے اہم ترین گھر، پہلا گھر خدا کی عبادت کے لیے جسے وضع کیا گیا کہ جس کی جانب رخ کر کے لوگ نماز پڑھا کرتے تھے، عبادت کیا کرتے تھے. وضع للناس، لوگوں کے لیے جو وضع کیا گیا، بنایا گیا. للذی، حتمن مکہ ہے جو بابرکت ہے، مبارکن دائمی نعمت والا ہے. چاہے وہ قبلہ تبدیل ہوا ہو بیت المقدس کی جانب، اس کی برکت کبھی ختم نہیں ہوئی. ببکت مبارکن، مبارک ہے، دائمی نعمت والا ہے. بس یہ دلیل ہے کعبے کے اعظم ہونے پر. اور دوسری دلیل وہدى للعالمین، دوسری دلیل کعبے کے اعظم ہونے پر، وہدى للعالمین، اور ہدایت کا مرکز ہے. للعالمین یعنی تمام انبیاء کی دعوت کی جگہ کہاں سے شروع ہوئی؟ کعبے سے، مکے سے، ٹھیک. ہدن اور ہدایت کا مرکز ہے انبیاء کی ہدایت، انبیاء کی دعوت کی جگہ کون سی ہے، انبیاء کے ہدایت دینے کی جگہ کیا ہے. للعالمین، عالمین مراد تمام انسانوں کے لیے. ہدایت کا مرکز، انبیاء کی ہدایت کا مرکز، کہ انبیاء کہاں سے ہدایت دی انبیاء نے، اس مکے سے، اس بیت اللہ سے، سب سے پہلے گھر سے. للعالمین، تمام انسانوں کے لیے. بس ہدایت کا مرکز ہے تمام انسانوں کے لیے. بس انبیاء علیہ السلام نے جو دعوت دی وہ اس جگہ سے دی. فیہ آیات بینات، اس میں روشن آیات ہیں، بہت ساری اس کی روشن آیات. اس میں سے چند قرآن کریم ذکر کر رہا ہے، بہت ساری اس کی روشن آیات ہیں. فیہ آیات بینات، اس میں روشن آیات ہیں. ان روشن آیات میں سے مقام ابراہیم ہے، ان روشن آیات میں سے مقام ابراہیم ہے. جناب ابراہیم جو ہے اس پتھر پہ، مقام ابراہیم وہ پتھر کہ جناب ابراہیم نے جس پر پاؤں رکھے، پاؤں رکھے، ان کے پاؤں کے نقش ہو گئے وہاں. اور ان کی عبادت کی جگہ نہیں تھی، ذہن میں رکھیے گا، ان کی عبادت کی جگہ نہیں تھی بلکہ پاؤں کے نقش ہونے کی جگہ. مقام ابراہیم یعنی کیا؟ جناب ابراہیم نے پاؤں رکھے اور ان کے پاؤں نقش ہو گئے، اسے مقام ابراہیم کہا جاتا.
فیہ آیات بینات، اس میں روشن آیات ہیں، ان روشن آیات میں سے ایک مقام ابراہیم ہے، اور دوسری روشن آیات ومن دخلہ کان آمنا، دوسری روشن آیات جو اس میں داخل ہو گیا امان پا گیا، امان پا گیا، نہیں امان کون سی ہے، امنیت تشریح، امان تشریح ہے، شریعتی نے آرام سے وہ حج بجا لائے، جو بھی ہو جس مسلک سے بھی اس کا تعلق ہو اسے اجازت دی جائے کہ وہ حج بجا لائے، اپنا امنیت تشریح ہے اس کے لیے، اگرچہ امنیت تقوینی برقرار رکھنا ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، اس حکومت کی ذمہ داری ہے کہ امنیت تقوینی بھی برقرار رکھے، امن ہو، کوئی فساد نہ ہو، کوئی جھگڑا نہ ہو، کوئی حملہ نہ کرے، یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، لیکن امنیت تشریح کے اس کو پاک رکھنا، اس کو پاک رکھنا، فراہم کرنا کہ ہر کوئی حج تک پہنچے اور اعمال کو انجام دے، ٹھیک، بس امنیت تشریح مراد، جو دوسری نشانی، جو بھی اس میں داخل ہوا امان پا گیا، امان، امن، امنیت تشریح، یہ دوسری نشانی ہے، روشن آیات ہے، وللہ علی الناس، اور لوگوں کے لیے، لوگوں کے لیے خدا کی طرف سے، یا لوگوں پر خدا کی طرف سے اس گھر کا حج کرنا لازمی ہے، واجب ہے، کون سے لوگ، جو مستطیع ہوں بدنی اور مالی لحاظ سے اس تک پہنچنے کے، جو استطاعت رکھتے ہوں بدنی لحاظ سے، مالی لحاظ سے اس تک پہنچنے کی، من استطاع الیہ سبیلا، اس تک پہنچنے کی جو بدنی اور مالی لحاظ سے استطاعت رکھتے ہوں ان پر واجب ہے، ومن کفر، اور جو کفر عملی کرے، ہم نے بتایا تھا، بار بار کہا تھا کہ ومن کفر سے مراد کفر عملی، جو بیت اللہ، یعنی جس کے پاس بدنی اور مالی لحاظ سے استطاعت ہو اس کے باوجود وہ حج نہ کرے وہ کافر عملی، جو کفر اختیار کرے استطاعت کے باوجود حج نہ کرے، مراد یہ استطاعت کے باوجود حج نہ کرے کفر عملی، فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، بس بے شک خداوند عالم لوگوں کے اعمال نیک سے بے نیاز ہے، خدا کو ضرورت نہیں اعمال نیک کہ خدا کے لیے یہ عمل نہیں، خدا کو کوئی کسی کا عمل نیک فائدہ دینے والا نہیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، بس بے شک خدا بے نیاز ہے لوگوں کے نیک اعمال سے، لوگوں کے نیک اعمال سے، قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ، کہہ دے اے علماء اہل کتاب، علماء یہود و نصارہ، کس لیے تم خدا کی آیات کا انکار کرتے ہو، یعنی کس لیے تم رسول خدا کی رسالت پر ایمان نہیں لاتے، مرادی کس لیے تم خدا کی آیات کا انکار کرتے ہو، کس لیے تم رسول خدا کی رسالت پر ایمان نہیں لاتے، کعبے کو قبلے کے طور پہ نہیں مانتے، بلکہ جھوٹ گھڑتے ہو، جھوٹ گھڑ رہے تھے کہ جناب ابراہیم کا قبلہ کون سا تھا، بیت المقدس تھا، کس لیے تم انکار کرتے ہو خدا کی آیات کا، واللہ شہید علی ما تعملون، خدا گواہ ہے تمہارے اس اعمال پر جو تم انجام دیتے ہو، بس مادہ پرستی میں اتنے گر گئے تھے کہ وہ یہ بھلا چکے تھے، علم یا علم بان اللہ یرا، کہ کیا انسان یہ نہیں جانتا کہ خدا اسے دیکھ رہا ہے، بس یہ نقطہ انسان بھول جائے تو دیکھیں کیا حالات ہوتے، واللہ شہید، خدا گواہ ہے اس پر جو تم انجام دیتے ہو، دوسری چیزیں نہیں بلکہ سب سے بڑا گواہ کون ہے، خدا بندے عالم اللہ تعالیٰ، قل یا اہل الکتاب، کہہ دے رسول، اے اہل کتاب، اے علماء اہل کتاب، اے علماء یہود و نصارہ، لم تصدون عن سبیل اللہ، کس لیے تم روکتے ہو خدا کی راہ سے، من آمن، ان مومنین کو خدا کی راہ سے کس لیے تم روکتے ہو، تبغونہا، اے وجہ، مومنین کو جو تلاش کرتے ہیں راہ خدا کو، تم اس میں کیا کرتے ہو، تم اس میں گمراہی ایجاد کرتے ہو، اے وجہ، انحراف ایجاد کرتے ہو، گمراہی ایجاد کرتے ہو، وانتم شہداء، حالانکہ تم گواہ ہو قرآن کی حقانیت پر، رسول خدا کی حقانیت پہ، قرآن کی حقانیت پہ تم گواہ ہو، تبغونہا، تم تلاش کرتے ہو، ہا، ہا یعنی سبیل اللہ، سبیل مؤنث ہے کلام عرب، سبیل اس وجہ سے ضمیر بھی مؤنث،
تم تلاش کرتے ہو، روکتے کن کے ہو، کن کو ہو؟ مومنین کو. تلاش تم کرتے ہو اس راہ خدا میں گمراہی کو. تبغون تم تلاش کرتے ہو اس راہ خدا میں کس کو؟ گمراہی کو. اور تم گواہ ہو قرآن کی حقانیت پر، قرآن کی حقانیت پر گواہ ہو. وما اللہ ہو، اور خدا غافل نہیں اس سے جو تم انجام دیتے ہو. خدا گواہ نہیں جو معذرت، خدا گواہ ہے، خدا تمہیں دیکھ رہا ہے. اول بس خدا، پہلے کہا کہ خدا گواہ ہے، اب یہاں کہا کہ خدا غافل نہیں. خدا غافل نہیں، یعنی صفت سلبی کو سلب کیا، غفلت کو سلب کیا خود سے، کیسا نہیں کہ خدا پہ اونگ طاری ہو جائے، نیند طاری ہو جائے. بس خدا غافل نہیں ہے اس سے جو تم انجام دیتے ہو. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگ جو ایمان لے آئے، ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب، اگر تم، اے وہ لوگ جو ایمان لے آئے، اگر تم اطاعت کرو اہل کتاب کے اس گروہ کی جس نے کفر اختیار کیا، اگر تم اطاعت کرو اہل کتاب میں سے اس گروہ کی جس نے کفر اختیار کیا. آگے بات ہو رہی تھی نا، آیت نمبر 98 میں ہوئی، قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بے آیات اللہ. ہم نے کہا کہ یہ اہل الکتاب، اہل کتاب سے مراد علماء اہل کتاب ہے، علماء اہل کتاب. اے وہ لوگ جو ایمان لے آئے، اگر تم اطاعت کرو اہل کتاب میں سے اس گروہ کی، علماء کے اس گروہ کی جس نے کفر اختیار کیا، اس کی اطاعت، اس گروہ کی اطاعت کرو تو ہوگا کیا؟ یردوکم بعد ایمانکم کافرین، وہ تمہیں مرتد بنا دیں گے تمہارے ایمان کے بعد. یہ یردوکم یعنی مرتد، وہ تمہیں مرتد بنا دیں گے تمہارے ایمان لانے کے بعد، مرتد بنا دیں گے. کیا بن جاؤ گے؟ کافرین، کافرین بن جاؤ گے، کفر کی حالت میں آ جاؤ گے. بس کفار کی اطاعت کے خطرے سے یہ آیت آگاہ کر رہی ہے کہ کفار کی اطاعت کا خطرہ مرتد بننا ہے، مرتد بننا ہے، کافر ہو جانا ہے. بس اے ایمان والو، اس خطرے سے آگاہ ہو جاؤ کہ اگر تم اہل کتاب کے اس علماء گروہ جو کافر ہے، عالم بھی ہیں کافر بھی ہیں، بس علم اور کفر جمع ہو سکتا ہے، اس اہل کتاب کے اس علماء گروہ کی جو کافر ہیں، اس کی اطاعت کرو گے تو یہ تمہیں پلٹا دیں گے تمہارے ایمان کے بعد کفر کی حالت میں، یہ تمہیں مرتد بنا دیں گے. وصلی اللہ علی محمد اہل بیت الطیبین الطاہرین، صلی اللہ علیہ وسلم.